हमारे सामने लेकर आए, बहुत शुक्रिया आपका। और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की बात करें, जो आज कौम से खिताब का ऐलान जिन्होंने कर रखा है और फिलहाल ये खिताब ताखीर का शिकार है। इमरान खान तो चाहते थे कि उनका खिताब पीटीवी पर बराह रास्त नशर किया जाए, लेकिन इनकार होने के बाद उनका खिताब अब बनी गाला, यानी कि वो अपनी रिहाइशगाह से ही बैठकर कौम से खिताब करेंगे। बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप नबीला। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की कौम से खिताब की ख्वाहिश दरअसल पानामा लीक्स की आफ्टर शॉक्स का नतीजा है। निजी मीडिया के नुमाइंदों को खिताब की कवरेज के लिए तो बुलाया गया है, लेकिन उन्हें सवाल करने की इजाजत नहीं होगी। और अपने नाज़रीन को हम दिखाते चलें, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान कुछ ही देर बाद कौम से खिताब कर रहे हैं और थोड़ी देर पहले ताखीर का शिकार हो गई है उनकी कौम से खिताब का ऐलान, लेकिन अब ये इतलात हैं कि वो बैठ गए हैं सीट पर और कुछ ही देर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान कौम से खिताब करेंगे। ये मनाजिर भी आप देख रहे हैं, बनी गाला से ही वो खिताब करेंगे। एक तरफ पार्टी परचम है और दूसरी तरफ पाकिस्तान का परचम लगाया गया है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे एक्सप्रेस न्यूज़ के नुमाइंदे सुहेल चौधरी से। सुहेल चौधरी, बताइएगा कि क्या इस वक्त तैयारियां हैं, ताखीर का शिकार क्यों हुआ ये खिताब? जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने 6 बजे कौम से खिताब करना था, लेकिन धरने के अंदर जिन लोगों ने टेंट सर्विस फ्राहम की, उनका ये कहना था कि उनके 40 लाख रुपए बनते हैं जो कि पार्टी ने अदा नहीं किए, और जब तक वो अदा नहीं करेंगे वो यहाँ से जो बैरियर है मेन, जो कि इमरान खान के घर की तरफ रास्ता आता है, वहाँ से नहीं हटेंगे। इन्हीं मुजाहिरीन ने ये रास्ता मीडिया का रोके रखा और मीडिया बर वक्त यहाँ पर नहीं पहुँच सका। इसी वजह से ये जो खिताब 6 बजे होना था अब ताखीर का शिकार हुआ है। अभी इमरान खान बिल्कुल तैयार हैं खिताब के लिए। मीडिया के जो नुमाइंदे हैं वो अपने अरेंजमेंट कर रहे हैं ताकि कवरेज की जा सके। इमरान खान अभी इस सेट के ऊपर आकर बैठ के हैं जहां से वो बराह रास्त खिताब करेंगे। जी, और सुहेल चौधरी ये भी बताइएगा, जिस तरह इमरान खान तो चाहते थे कि उनका खिताब पीटीवी से नशर किया जाए, तो ये जो खिताब होगा ये सरकारी टीवी पर नशर किया जाएगा? बिल्कुल नहीं जी, हुकूमत की तरफ से वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है कि ये खिताब पाकिस्तान टेलीविजन पर नहीं किया जाएगा और ये जो खिताब है ये अब मीडिया प्राइवेट मीडिया के जरिए ही नशर किया जा सकेगा। जी, सुहेल चौधरी, इमरान खान इस वक्त दिखाई भी दे रहे हैं, जरा उनके लिबास के हवाले से भी बताइएगा कि अब तक ये भी बातें सामने आ रही थी शेरवानी पहनेंगे, कौमी लिबास में खिताब किया जाएगा। जी, इमरान खान के बारे में बिल्कुल यही इतलात थी कि वो शेरवानी पहनेंगे, अफवाहें ऐसी चल रही थी, लेकिन इमरान खान ने वेस्ट कोट ब्लैक कलर का पहन रखा है। इसके अलावा शलवार कमीज में वो मलबूस हैं और अभी थोड़ी देर के बाद खिताब करेंगे कौम से। तमाम तैयारियां मुकम्मल की जा चुकी हैं। इमरान खान ने अपनी जो स्पीच है उसके खुद नोट्स लिए, खुद सारी अपनी स्पीच तहरीर की। काफ़ी ज़्यादा सर्च की गई पानामा लीक्स के जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनके ऊपर। जहांगीर तरीन, फैसल जावेद खान और बाकी जो रहनुमा हैं वो आज बनी गाला के अंदर मौजूद थे। तो सुहेल चौधरी, कुछ पता चल सका कौन कौन से इश्यूज पर आज इमरान खान रोशनी डालेंगे, किस किस इशू को हाईलाइट करेंगे? जी, इमरान खान आज सबसे पहले तो पानामा लीक्स के हवाले से बात करेंगे कि किस तरह से हुकूमत इसके ऊपर क्यों जुडिशल कमीशन एक सिटिंग जज के नीचे नहीं बिठा रही, जो कि मुतालबा था अपोजिशन का। और दूसरा, अब जो उन्होंने लेटेस्ट मुतालबा किया है कि शुएब सडल की सरबराही में एक कमीशन कायम किया जाए, इसके ऊपर वो रोशनी डालेंगे क्यों उन्होंने मुतालबा किया। ठीक है सुहेल चौधरी, ये भी बताइएगा कि जलसे का जब आगाज होता था तो उससे पहले तो कौमी तराना चलाया जाता था, क्या आज खिताब से पहले कौमी तराना बजाया जाएगा? जी, आज कौमी तराना नहीं बजाया जाएगा। ज़राए के मुताबिक ये जो खिताब कर रहे हैं इमरान खान, वो सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ को, इस ये मैसेज देना चाहते हैं हुकूमत को कि हुकूमत ने एक जो सरकारी इदारा है जो पब्लिक टैक्स पेयर के पैसे से चलता है, पीटीवी, वहाँ पर वो खिताब करना चाहते थे। हुकूमत ने ऐसा नहीं किया और हुकूमत ने अपनी वहाँ पर मन मर्जी की और अपना हुकूमत का कब्जा है, इस चीज़ को एस्टेब्लिश करने के लिए ये खिताब किया जा रहा है। और इसके अलावा और कुछ पता चल सका सुहेल चौधरी कितना लंबा ये खिताब होगा? और निजी मीडिया के नुमाइंदगान भी वहाँ पर मौजूद हैं, उनको सवाल करने की भी इजाज़त नहीं होगी? आज इमरान खान जब ये खिताब करेंगे तो उसके बाद मीडिया के नुमाइंदों को सवालात की इजाज़त नहीं होगी। बाकायदा तौर पर जो मर्कज़ी सेक्रेटरी साहब हैं तहरीक इंसाफ के, नईम मुलाकुन की तरफ से मीडिया को गुजारिश की गई है कि जब ये खिताब ख़त्म होगा तो उसके बाद किसी किस्म के सवालात ना किए जाएं।
چونکہ یہ قوم سے خطاب ہے، پریس کانفرنس نہیں ہے، اور جو ہی یہ خطاب ختم ہوگا تو عمران خان اپنے پارٹی دفتر میں چلے جائیں گے، جبکہ جہاں تک اس کی طوالت کا تعلق ہے اس کا تعین نہیں کیا گیا۔ عمران خان نارملی اسی طرح سے اسپیچز کرتے رہے ہیں جیسے وہ دھرنے میں کرتے تھے، آج بھی لمبی چوڑی اسپیچ ہوگی جس کے اندر ڈفرینٹ ایشوز کے اوپر۔ سہیل یہ بھی بتائے گا کہ ہم نے دیکھا کہ ابھی کیمرے پہ نعیم الحق منظر عام پر آ رہے ہیں، اس سے پہلے جہانگیر ترین کو دیکھا گیا، دیگر مرکزی قیادت میں سے تحریک انصاف کی اور کون کون یہاں پر موجود ہے؟ جی اس وقت یہاں پر نعیم الحق موجود ہیں، جہانگیر ترین اور فیصل جاوید خان، یہ تین رہنما موجود ہیں بنی گالہ کے اندر، اور یہی تینوں رہنما سارا دن آج عمران خان کے ساتھ اسپیچ کے اوپر جو ڈیلیبریشنز تھے وہ کرتے رہے۔ بنی گالہ کے اندر جو رہائش گاہ ہے عمران خان کی، وہاں پر کافی تفصیلی ڈیلیبریشنز ہوئی ہیں، اور عمران خان نے اپنی اسپیچ کے خود سے نوٹس لیے ہیں، ان کے پاس جو نوٹس لیے گئے، جن نوٹس کی آپ بات کریں سہیل، وہ کس کس کی مشاورت سے تیار ہوئے ہیں کہ آج جو خطاب کیا جائے گا اس میں کیا کہیں گے عمران خان؟ اس مشاورت میں کون کون شامل رہا؟ جی مین اس میں ان پٹ جو ہے خطاب کے حوالے سے جو نوٹس ہیں اس میں جہانگیر ترین، فیصل جاوید خان اور نعیم الحق شامل تھے، اور انہی تینوں رہنماؤں کے ساتھ مل کر عمران خان نے آج ڈیلیبریشنز کی ہیں اپنے گھر پر، اور تمام تیاری مکمل کی ہے۔ کافی زیادہ پاناما لیکس سے جو ریسرچ بھی کی گئی ہے، اور جو ریلیونٹ سبجیکٹ ہے، جو ریلیونٹ پوائنٹس ہیں انہیں خود تحریر کیا ہے عمران خان نے، اور انہی کو مد نظر رکھتے ہوئے آج الیبوریٹ کریں گے وہ قوم کے سامنے جو ریزرویشنز ہیں ان کی پاناما لیکس کے اوپر تحقیقات کے حوالے سے۔ اس کے علاوہ جو حکومت کا ایٹیٹیوڈ ہے اس کے اوپر بھی وہ تفصیلی بات کریں گے، حکومت کو جو موقف آیا ہے اب تک اس کے اوپر وہ کیا سمجھتے ہیں۔ سہیل چودھری آپ سے تفصیلات جانتے رہیں گے۔ اب سے کچھ ہی دیر میں کسی بھی وقت عمران خان کا خطاب شروع ہو سکتا ہے، تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، حتمی شکل دے دی گئی ہے، کیونکہ صبح سے موجود تھے یہاں پہ میڈیا کے نمائندگان، اور منتظر ہے پوری قوم بھی، کیونکہ اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے پی ٹی وی پر قوم سے خطاب کا مطالبہ کیا تھا، اور یہ حکومت کی جانب سے مسترد ہونے کے بعد بنی گالہ میں یہ انتظامات کیے گئے اور تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں۔ 6 بجے کا وقت تھا، کچھ تاخیر کا سامنا رہا اس خطاب کو، لیکن اب یہ لگ رہا ہے کہ اب سے کچھ ہی دیر میں عمران خان باقاعدہ آغاز کریں گے قوم سے خطاب کا، اور جو توقع کی جا رہی تھی کہ آج شیروانی پہنیں گے وہ، اور اس سے پہلے قومی ترانہ بھی چلایا جائے گا، لیکن اس وقت دیکھا جا رہا ہے کہ ایک ویسٹ کوٹ پہنے سفید رنگ کے شلوار قمیض میں اس وقت کرسی میز، جو کہ ایکسپریس نیوز اپنے ناظرین کو پہلے ہی دکھا چکا ہے، یہاں پہ اب سے کچھ ہی دیر میں خطاب کا آغاز ہوگا، اور اب بیک گراؤنڈ میں دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا پرچم، پاکستان کا پرچم بھی آویزاں ہے، اور سامنے اس وقت میڈیا کے نمائندگان موجود ہیں، لیکن خطاب کے بعد انہیں سوالات کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ عمران خان نے سفید شلوار قمیض، کالی ویسٹ کوٹ پہن رکھی ہے، اور اس وقت قوم منتظر ہے کہ آج کیا سنسنی خیز انکشافات اپنے خطاب میں وہ کرتے ہیں۔ کیونکہ خطاب ہو رہا ہے اس لیے خاموشی چاہیے مجھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج اپنے پاکستانیوں سے اس لیے یہ آج خطاب کیا کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی تاریخ میں ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے، ایک فیصلہ کن مرحلہ ہے جس میں ہم اس ملک کو اوپر بھی لے جا سکتے ہیں، اور اگر ہم نے اس وقت جد و جہد نہ کی، یہ جس طرف جا رہا ہے یہ تباہی کی طرف جا رہا ہے۔ یہ ایک ایسا اللہ نے موقع دیا ہے، اور جب میں کہتا تھا کہ امپائر کی انگلی اوپر جاتی ہے تو یہ امپائر کی انگلی اوپر چلی گئی ہے۔ امپائر ہے اللہ نے ایک ایسا کیا ہے، مجھے لگتا ہے کہ اللہ نے سو موٹو ایکشن لے لیا پاکستانیوں کے لیے، کیونکہ ہم کچھ جدوجہد نہیں کر رہے تھے تو اللہ نے ہماری مدد کی ہے کہ ایک انٹرنیشنلی ایک ایسا کام ہو گیا ہے کہ دنیا کے اندر کوئی 12 سابق یا موجودہ حکمران، اس کے علاوہ کئی ہزاروں لوگ جنہوں نے اپنا پیسہ پینما کے اندر، پینما کی کمپنی کے ذریعے آف شور اکاؤنٹس میں چھپایا ہوا تھا، وہ سامنے آ گیا۔ اب یہ پہلے تو یہ سمجھنے والی بات ہے کہ یہ کسی پاکستانی نے نہیں کیا۔ جس طرح یہ جو حکومت اٹیک کر رہی ہے کہ سازش ہو گئی، یہ تحریک انصاف کی سازش ہے، عمران خان حکومت گرانا چاہتا ہے، یہ ہمارا کسی کا کام نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے، اور میں پھر سے کہتا ہوں کہ لگتا ہے کہ اللہ کو
हम पाकिस्तानियों पर तरस आ गया है कि उसने एक ऐसा इंकशाफ हो गया है अल्लाह की कुदरत की वजह से, उसकी बरकत की वजह से, कि आज हम पाकिस्तानियों को मौका मिल गया है कि हम इस मुल्क का रुख चेंज कर सकते हैं। ये एक ऐसा मौका है कि अगर हम सब, और मैं सारे उन पाकिस्तानियों की बात कर रहा हूँ जिनका जीना मरना पाकिस्तान में है, जिनके बाहर बड़े बड़े घर नहीं हैं, महल्लात नहीं हैं, जिनके बैंक अकाउंट्स बाहर नहीं हैं, वो पाकिस्तानी जो इसको वो पाकिस्तान देखना चाहते हैं जो हमारे नज़रियाती लीडर इलामा इकबाल और हमारे पॉलिटिकल लीडर कायद आज़म की ख्वाब थी, ये वो बन सकता है अगर हम इस वक्त सब मिलके खड़े हो जाएं। और जिस तरह आज बरतानिया में, हालांकि मैं फिर से आऊँगा कि बरतानिया में क्या हो रहा है, आइसलैंड के अंदर एक खबर निकली और अवाम सड़कों पे आ गई और उन्होंने फैसला किया कि हम अपने हुक्मरानों का एहतसाब करेंगे और हुक्मरान हमें जवाब दें। ये आज मैं पाकिस्तानियों से जो बात करना चाहता हूँ वो ये कि देखें, आपने अपने पैसे की हिफाजत करनी है, आपने अपनी जमहूरियत की हिफाजत करनी है। कोई बाहर से वर्ल्ड बैंक, कोई दूसरी सुपर पावर ने आपकी मदद नहीं करनी। अगर हमने इस मुल्क को वो पाकिस्तान बनाना है जो बनना चाहिए था, तो इसको हमने बचाना है, ये हमारी जिम्मेदारी है। और जब अल्लाह ने कहा कि जहाद हमारे पे फर्ज है, तो जहाद क्या है? जहाद जुल्म और नाइंसाफी के सामने खड़ा होना है। जब आइसलैंड के अंदर लोग निकले तो वो जहाद कर रहे थे, वो अपने हकूक मांग रहे थे। वो समझते थे कि अगर हुक्मरान कानून तोड़ रहा है तो वो उनको जवाब दे है, और वो इंसाफ के लिए खड़े हो रहे थे। एक जिंदा माशरा अपने हकूक के लिए खड़ा होता है। जब एक माशरा अपनी तबाही की तरफ जाता है, और कई, अल्लाह कुरान में कहता है कितनी कौमें तबाह हुई जो मेरे हुक्म पे नहीं चली, यानी जो सच और हक पे जब नहीं खड़ी होती वो तबाही की तरफ चली जाती हैं। हम भी तबाही की तरफ जा रहे हैं। और ये जो इंकशाफात हैं जिनके ऊपर मैं बात करूंगा, ये साबित करते हैं कि हमारा मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है, क्योंकि हम चुप करके तमाशा देख रहे हैं जो हो रहा है। अब अल्लाह का करना ये है कि उधर दुनिया के अंदर ये सिर्फ पाकिस्तान अकेला मुल्क नहीं है। दुनिया में कई मुल्कों के अंदर, अर्जेंटीना के अंदर इस वक्त शोर मच गया है उनके सरबराह के खिलाफ। बरतानिया में, वो भी मैं उसकी असल बात करूंगा बरतानिया की। आइसलैंड का आपको पता है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड में लोगों के नाम आए हैं, बड़े बड़े लोगों के नाम आए। हिंदुस्तान में, अब हिंदुस्तान के अंदर जब नाम आए हैं तो उनके प्राइम मिनिस्टर ने क्या किया है? हाई लेवल कमेटी बिठाई है, उसमें जज हैं, लेकिन उसके अंदर FBI के इन्वेस्टिगेशन करने वाले ऑडिटर्स वो बिठाए हैं, वकील बिठाए हैं। और उसने 25 अप्रैल को जवाब तलब किया है कि जिन लोगों के नाम आए हैं ऑफशोर अकाउंट्स पे, मुझे 25 अप्रैल तक बताओ कि ये पैसा जायज़ था, नाजायज़ था, ये टैक्स एवेजन थी, टैक्स की चोरी थी, करप्शन का पैसा था। तो हमारे पाकिस्तान में जो रिएक्शन आया है, मैं इसलिए आपके सामने मुझे खौफ आना शुरू हो गया कि हो सकता है कि हम ये फिर एक दफ़ा एक मौका मिला कौम को अपना रास्ता सही करने पे, और हम उसी रास्ते पे चलें जो हमारी बर्बादी का रास्ता है। मैं इसलिए भी आज यहाँ बैठा हूँ कि प्राइम मिनिस्टर ने PTV पे आके एक अपना फैमिली का इशू था, नेशनल इशू नहीं था, प्राइम मिनिस्टर की ज़ाती फैमिली का इशू था। वो PTV पे जब गए तो मैं उस पार्टी का सरबराह हूँ जिसने पाकिस्तान में दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा वोट्स लिए हैं। मैं ऑपोजिशन लीडर हूँ, मुझे भी मौका मिलना चाहिए था कि मैं PTV पे जाऊं और मैं अपना मौक़िफ़ पेश करूं, जो मैं समझता हूं कि जो प्राइम मिनिस्टर ने हमें गुमराह करने की कोशिश की है, मासूम चेहरा बना के मजलूम बनने की कोशिश की है, हकायक नहीं बयान किए, उन्होंने जवाब नहीं दिए जो असल जवाब देने वाले थे। इसलिए अगर मैं पाकिस्तान में एक सेकंड लार्जेस्ट पार्टी का हेड हूं, तो मेरा ये हक है
کہ میں بھی جا کے بیان کروں. اور یہ یاد رکھیں, جمہوریت کے اندر ایک اپوزیشن ہوتی ہے, ایک گورنمنٹ ہوتی ہے. اپوزیشن کا کیا کام ہوتا ہے؟ اپوزیشن کا کام ہوتا ہے کہ وہ جب پبلک کا پیسہ, کیونکہ اصل بات ہوتی ہے ٹیکس پیئر کے پیسے کی, پبلک کا پیسے کا جب غلط استعمال ہو, کرپشن میں ہو, کی چوری ہو, تو جو اپوزیشن ہوتی ہے وہ پھر حکومت سے پوچھتی ہے, انہیں کہتی ہے جواب دو. جس ملک میں اپوزیشن نہیں ہوتی وہ جمہوریت نہیں ہوتی. ڈیموکریسی کا مطلب ہی جمہوریت اور اپوزیشن ہے. تو میں پرائم منسٹر سے کئی سوال پوچھنا چاہتا تھا پی ٹی وی پہ. نہ پی ٹی وی نے کور کیا اسمبلی کے اندر میرا خطاب تھا, جو میری سپیچ تھی, نہ اسمبلی میں انہوں نے کور کیا, نہ مجھے پی ٹی وی پہ جانے کی اجازت دی. اور جو سب سے مجھے شرمناک بات لگی کہ پی ٹی وی نے گورنمنٹ کے وزیروں کو موقع دیا کہ بجائے وہ جا کے نواز شریف کو کہیں میاں صاحب اپنے اثاثے ڈکلیئر کریں, لوگوں کے سامنے اپنی صفائی پیش کریں, انہوں نے جا کے الٹا حملہ کر دیا عمران خان پہ. لیکن عمران خان کے اوپر کیونکہ کرپشن کے کوئی کیس نہیں تھا, جا کے شوکت خانم کے اوپر انہوں نے لوگوں کے سامنے ایسا تاثر دیا کہ کوئی بہت بڑا وہاں کرپشن ہو گئی ہے, کون ہو گیا. شوکت خانم کا بجٹ سالانہ 8 ارب روپیہ ہے. انہوں نے کہا کہ 3 کروڑ روپیہ اس کا وہ کہیں انویسٹ ہوا تھا, وہ واپس نہیں آیا, یعنی وہ انویسٹمنٹ ڈوب گئی. لوگوں کو کہا کہ انویسٹمنٹ ڈوب گئی, لوگوں سے جھوٹ بولا. وہ انویسٹمنٹ شوکت خانم میں واپس آئی ہوئی ہے, واپس ریٹریو ہو گیا پیسہ. اگر وہ ایک ٹیلی فون کال کر دے شوکت خانم میں, انہیں پتہ چل جاتا کہ انویسٹمنٹ واپس ہماری ڈوبی نہیں. لوگوں کے سامنے صرف انہوں نے اس لیے کیا نواز شریف کو بچانے کے لیے. کیا میں یہ اپوزیشن سے, یہ گورنمنٹ سے پوچھتا ہوں کہ کیا ان کا یہ کام ہے نون لیگ کا کہ اپنے لیڈر کی کرپشن بچانا, یا انہوں نے, اگر یہ ڈیموکریٹس ہیں اور پارلیمنٹیرینز ہیں, ان کا تو کام تھا جو آئس لینڈ کی جب پرائم منسٹر کا جب نام آیا, اس کی بیوی کا نام آیا, اس کا اپنا نام نہیں آیا, اس کی اپنی پارٹی نے اسے کہا کہ آپ استعفیٰ دیں, اس کی پارٹی نے کہا جواب دیں. تو یہ نون لیگ, میں ان سے سوال پوچھتا ہوں کہ کیا آپ نے آخرت میں نواز شریف کو جواب دینا ہے یا اللہ کو جواب دینا ہے؟ کیا آپ اس لوگوں کی ووٹس لے کے آئے ہیں, آپ نے لوگوں کی جو پیسہ ہے, جو لوگوں کے انٹرسٹ ہیں, ان کی حفاظت کرنی ہے, یا ایک خاندان کی چوریوں کو آپ نے چھپانا ہے؟ اور چھپانا کیسے ہے کہ ان کا ڈیفنس کیا ہے کہ جی وہ بھی کرپٹ ہے, کہ جی یہ کہ عمران خان بھی وہ کرپٹ ہے. کرپٹ یہ کہ 3 کروڑ کی انویسٹمنٹ جو واپس آ گئی, وہ اس نے وہاں پیسہ چل گیا. شرم نہیں آئی کہ یہ سب سے بڑا خیراتی ادارہ پاکستان کا, غریب آدمی کے لیے جگہ ہی کوئی نہیں ہے. اگر اسے کینسر ہو جائے, سوائے شوکت خانم کے کم سے کم علاج 10 لاکھ روپے کا ہے. یہ تو خود جو بڑے بڑے بیٹھے اور ماشاءاللہ شریف خاندان کے پاس تو وسائل ہیں, ان کو تو کھانسی بھی ہو جائے تو باہر علاج کروانے کے لیے چلے جاتے ہیں. یہاں بیچارہ غریب آدمی کیا کرے گا؟ وہ کدھر جائے گا علاج کروانے کے لیے؟ غریب چھوڑے, پیسے والا آدمی کدھر جائے گا؟ جس طرح میں اپنی والدہ کو باہر علاج کروانے گیا تھا, ہمیں پتہ ہے کتنا خرچہ ہے وہاں. یہاں جو علاج شوکت خانم میں 100 روپے کا ہوتا ہے, وہاں 1000 روپے کا باہر علاج ہوتا ہے. پیسے والے لوگ بھی باہر کینسر کا علاج نہیں کروا سکتے. تو ایک ہاسپٹل کو اٹیک کر رہے ہو کرپشن بچانے کے لیے شریف خاندان کی. کدھر گئے آپ کے ضمیر؟ اور دوسری اسمبلی میں ہم نے کیا سنا, ان کا ایک بہت, میں اب کیا کہوں کہ مولا جٹ ٹائپ ان کا ایک وزیر ہے جو بڑے بڑی بڑکے مارتا ہے وہاں. وہ اس کو میں نے دیکھا ہوا, ویسے شریف خاندان کے سامنے تو اس کی بیچارے کی آواز نہیں نکلتی. شریف خاندان چھوڑے, وہ اسحاق ڈار آتا ہے تو اس کے سامنے جھک جھک کے ملتا ہے, سر جی حضور, اس کی گاڑی کے دروازے کھولتا ہے. تقریباً صرف ایک ہی کام, لیٹ ہی نہیں جاتا کہ میرے اوپر سے چل کے جائیں, آپ کے جوتے نہ گندے ہو جائیں. وہاں کیا کہتا ہے, پیپلز پارٹی کو کہتا ہے کہ ہم ماحول خراب نہیں کرنا چاہتے, اس لیے ہم نہیں بتائیں گے کہ آپ کے لیڈروں کی کرپشن یا ان کا جو نام آیا.
इस वजीर से मैं ये पूछना चाहता हूं कि ये आपके वालिद साहब का पैसा है जो पीपल्स पार्टी वगैरह उनके लीडरों ने लिया है? ये पाकिस्तानी कौम का पैसा है। आप कौन होते हैं उनको माफ करने वाले? गवर्नमेंट का काम होता है चोरों को, मुजरिमों को पकड़ना। ऑपोजिशन का काम होता है कि अगर पब्लिक का पैसा कहीं जाए तो उसकी निशानदेही करे। ये कौन होते हैं माफ करने वाले लोगों को? ये कौन होते हैं कि अच्छा जी ऑपोजिशन आप चुप कर जाओ नहीं तो हम आपकी करप्शन बता देंगे? ये गवर्नमेंट है या ब्लैकमेलर्स हैं? ब्लैकमेल कर रहे हैं कि जी इनकी करप्शन के ऊपर बात ना करें नहीं तो आपकी करप्शन पे बात कर देंगे। आप जरा देखें कि डेविड कैमरॉन और जरा नवाज शरीफ का जरा इनका कंपैरिजन करें। डेविड कैमरॉन के ऊपर आज भी डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर मुजाहरे हुए हैं। उन्होंने कहा रिजाइन कर दो। जरा मैं पाकिस्तानी कौम को बताना चाहता हूं कि डेविड कैमरॉन का कसूर क्या था। डेविड कैमरॉन ने अपने बाप की कंपनी जो ऑफशोर कंपनी थी वालिद की, जब वो प्राइम मिनिस्टर नहीं था, उस कंपनी से कितना टोटल वो कहते हैं कि जी उस पर टैक्स कम दिया, टैक्स चोरी भी नहीं किया। 40 लाख रुपया 40 लाख रुपया के ऊपर वो कहते हैं क्योंकि उसने टैक्स पूरा नहीं दिया, सारा शोर मच गया, डेमोन्स्ट्रेशन हो गई हैं कि वो रिजाइन करे। आप जानते हैं मेरे पाकिस्तानियों, आप जानते हैं कि बरतानिया का उनकी सालाना आमदनी कितनी है? 50 मुसलमान मुल्कों की सालाना आमदनी मिला के बरतानिया की सालाना आमदनी जितनी है। आप सोचें कि जो इतना अमीर मुल्क है वो बात कर रहे 40 लाख रुपए की, और वो भी सिर्फ कि टैक्स कम दिया है। उसने वो प्राइम मिनिस्टर नहीं था, उसने अपने ऑफिस को गलत अब्यूज नहीं किया। 40 लाख रुपए के ऊपर उन्होंने उसका एहतसाब के ऊपर पड़ गए। पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर होते हुए उसकी बच्चों की कंपनीज निकलाई हैं पैनामा में, पेपर्स में। पहले तो कंपनीज निकली हैं, और वो बच्चों की तब कंपनीज जब कोई 17 साल का था, कोई 20 साल का था, यानी उनके पास कोई जरिया माश नहीं था। तो मतलब ये कि अगर उनकी कंपनीज निकलाई तो ये पैसा किधर से गया था? ये अपना पैसा बच्चों के नाम किया था। और फिर ये मेरे पास कागज है कि ये मियां साहब इन्होंने डेविड कैमरॉन ने तो 40 लाख रुपया बाप की कंपनी के अंदर इन्वेस्ट किया, जिसमें उन्होंने सिर्फ और कुछ नहीं था, सिर्फ टैक्स की बारी थी कि टैक्स पूरा नहीं दिया। मियां साहब ने अपने बेटे की ऑफशोर कंपनी से ये हमारा इनकी अपनी एसेट्स डिक्लेरेशन पे मियां साहब की ये इन्होंने साइन की है 2011 में। इसमें 20 करोड़ रुपया अपने बेटे से मंगवाया। उसने 40 लाख या 20 करोड़ रुपया, और इसकी कोई बात ही नहीं कर रहा। इसके अलावा जो डेविड कैमरॉन के ऊपर तो सिर्फ टैक्स कम देने का था, मियां साहब के ऊपर 5 बड़े बड़े इल्जाम हैं। इनमें से एक भी अगर डेविड कैमरॉन पर लग जाए वो जेल में चला जाए। टैक्स इवेजन, टैक्स अवॉइडेंस नहीं, टैक्स इवेजन, मनी लॉन्ड्रिंग, जेल, करप्शन, जेल, क्योंकि ये पैसा आया किधर से? ये डिक्लेयर्ड ही नहीं है। इलेक्शन कमीशन को इन्होंने सही माने में डिक्लेरेशन ही नहीं की। इन्होंने जो इलेक्शन कमीशन को जो फॉर्म दिया उसमें कंपनीज का बताया ही नहीं। नॉन डिक्लेरेशन, इसको पर्जरी कहते हैं इंग्लैंड में। पर्जरी जेल है। फिर एसेट्स ना डिक्लेयर करना, इसमें जेल सेंटेंस है। अगर मैं कोई भी ऑफिस बरतानिया के अंदर मेरा कोई भी ऑफिस है और अगर मैं अपने एसेट्स डिक्लेयर नहीं करता वो जेल है। तो यहां कोई बात ही नहीं कर रहे, दूसरों पे अटैक कर रहे हैं कि जी आपने वो हॉस्पिटल से कोई इन्वेस्टमेंट की थी जो वापस, लेकिन वो उसमें शायद इंटरेस्ट नहीं मिला। दूसरे पीपल्स चाह रहे हैं कि जी हम आपके भी सरबराह के ऊपर बात कर देंगे। कोई इनसे नहीं पूछ रहा कि आपके पास इतने बड़े ये जो चीजें बाहर निकलाई हैं, इसके ऊपर क्या नून लीग ने कुछ नहीं करना? इसके ऊपर हमारे इंसाफ के इदारों ने कुछ नहीं करना? इलेक्शन कमीशन ने नहीं कुछ करना? नैब ने कुछ नहीं करना? FIA ने प्रोसीडिंग्स नहीं शुरू करनी? मुझे तो याद है इस FIA ने एक अखबार की खबर के ऊपर एक पूरा
कितने हज़ार एक एग्जैक्ट कोई मीडिया चैनल थी उसको बंद करवा दिया था। तो यहाँ तो ये तो चीज़ें आ गई। और मियाँ साहब ने कहा कि जिन्होंने आना है जुडिशल कमीशन के सामने सबूत दे दें। सबूत तो मियाँ साहब आ गए हैं, सबूत किसने क्या देना है, सबूत तो आ गए हैं। अब तो सिर्फ ये चाहिए कि इस पर मज़ीद इन्वेस्टिगेशन चाहिए कि और आपके पास कितना पैसा बाहर पड़ा हुआ है। और मैं इसलिए मैं आगे अभी चलता हूँ क्योंकि मेरे इसके बाद हमारे मीडिया चैनल्स में तो खैर मैं दाद देता हूँ अपने एंकर्स को कि वो, और माशाल्लाह हमारा मीडिया यहाँ तक चला गया कि उन्होंने खुद ही इन्वेस्टिगेट करके दिन ब दिन ख़ानदान कुछ कह रहा है, कोई झूठ इधर पकड़ा जा रहा है। बेटे कह रहे हैं कि जी 2007 में हमने ये सारी मेफेयर की प्रॉपर्टी ख़रीदी है और ये मेफेयर प्रॉपर्टी का मेरा 4.5 अरब की प्रॉपर्टी के, ये मैं अब आपको ये भी बाद में दे दूँगा। उन्होंने कहा जनाब हमने 2007 में ख़रीदी है, हमने कुछ स्टील मिल बेची थी, यही मेफेयर की प्रॉपर्टी 98 के अंदर हाई कोर्ट के नाम एक बरतानिया में हाई कोर्ट में अटैच हो गई थी अल तौफीक केस के अंदर। टीवी चैनल्स में आप देख रहे हैं। और 93 94 में कंपनीज बनी हैं। तब तो बच्चे छोटे थे। उन्होंने कहा जी हमारे बच्चों ने जाके खुद ही बड़ा काम किया, उन्होंने इक्विटी भी नहीं थी, पैसे भी नहीं थे, पता नहीं कहीं से बैंकों से कर्जे लेकर और अरबोपति बन गए। ऐसे मियाँ साहब ये अब बात नहीं बनेगी। ये अब आराम से अगर आप समझ रहे हैं कि हम चुप करके बैठ जाएंगे और ये कहानी ले लेंगे, ये अब बात अभी बहुत आगे जाएगी। आपने तो तब कहा ना, लोगों ने कहा जी मियाँ साहब के नाम पे तो कोई कंपनी नहीं है। चले अल्लाह का कर रहा था कि मियाँ साहब के नाम पे भी 2 कंपनीज निकलाई हैं जो इन्होंने कहीं डिक्लेयर नहीं की। और वो 2 कंपनीज, एक शैमरॉक है। और ये कैसे पता चला है? वर्ल्ड बैंक और यूएन का एक एसेट्स रिकवरी का सेल है जो करप्शन के लिए ज़रिए गरीब मुल्कों से पैसा चोरी करके बाहर जाते हैं। वो वर्ल्ड बैंक और यूएन का एक सेल है, उसने डिस्कवर किया मियाँ साहब की 2 कंपनीज जिनके आगे और टीवी पे भी चल गए नाम। अब मैं मियाँ साहब से पूछता हूँ कि मियाँ साहब आपके ऊपर अब 4 बड़े बड़े एलिगेशन, करप्शन, टैक्स एवेजन, मनी लॉन्ड्रिंग का इसहाक डार के मेरे पास है 45 पेज हैं एफिडेविट के। ये 45 पेजेस के अंदर मैं चाहता हूं कि सब पढ़ें। इनके अंदर डिटेल्स दी हुई है इसहाक डार ने। ये कॉन्फर्मेशन है कि पैसा किस तरह मनी लॉन्डर करके बाहर गया है, जिस तरह ये प्रॉपर्टीज खरीदी गई हैं। ये अगर आप इसहाक डार का मनी लॉन्ड्रिंग का जो इनका खुद साइंड एफिडेविट है उसको एक तरफ रखें और दूसरी तरफ ये रखें कि इनकी जो ऑफशोर कंपनीज है और प्रॉपर्टीज ली गई हैं, आपको पता चल जाएगा कि पैसा यहाँ से बाहर कैसे गया। डिटेल्स में इसहाक डार ने बताया हुआ है। और मज़ेदार चीज़ ये है कि इसमें मैं पढ़ रहा था कि इसहाक डार अपनी एफिडेविट में लिखते हैं कि एक मिस्टर सईद अहमद है जो नवाज शरीफ के लिए वो भी मनी लॉन्ड्रिंग करते थे। ये इसहाक डार कहते हैं। वो अब सईद अहमद किधर हैं? सईद अहमद साहब अब डिप्टी हेड हैं पाकिस्तान स्टेट बैंक के। उनको तोहफे में नंबर 2 पोजीशन मिल गई है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में। ये बिल्कुल मुझे अब ये वही हो गया कि नजम सेठी साहब को बड़ी उन्होंने खिदमत की, बड़ी मुश्किलों से मियाँ साहब को इलेक्शन फिक्सिंग करवाई और उनको भी तोहफा मिल गया पीसीबी का हेड बना के। इलेक्शन फिक्सिंग की थी, क्रिकेट फिक्सिंग भी की और क्रिकेट का हाल अब आपके सामने है। बहरहाल मैं उसके ऊपर नहीं जाता। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि जिनका नाम मनी लॉन्ड्रिंग करवाने में आया उनको आज स्टेट बैंक का नंबर 2 बनाया हुआ है। और इसहाक डार जिन्होंने एडमिट किया मनी लॉन्ड्रिंग, वो पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर हैं। और ये कंपनीज जो इनकी हैं वो तो मैं आपको पूरी अभी डिटेल्स देंगे, लेकिन जो कंपनीज इसहाक डार के बेटों की है उसके ऊपर तो खलीज टाइम्स में आर्टिकल आया हुआ है। 2 टावर्स हैं, उनके बेटों के 2 टावर्स हैं। एक टावर की कीमत 10 अरब रुपए है। 20 अरब रुपए के 2 टावर्स हैं। ये एक जमहूरियत के अंदर
میں ایک اپوزیشن کا رول ادا کر رہا ہوں, میری کوئی کسی سے ذاتی دشمنی نہیں ہے. ان کو ایک جمہوریت میں یہ چیزیں بتانی پڑیں گی. میاں صاحب کا جو سب سے بڑا مسئلہ وہ یہ کہ ان کی مورل اتھارٹی ختم ہو گئی ہے. برطانیہ کے اندر جو اس وقت صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر بھی نہیں تھا کیمرون, پرائم منسٹر نہیں تھا, باپ کی کمپنی پہلے کی تھی, شیئرز بیچ چکے تھے پرائم منسٹر بننے سے پہلے, یعنی کہ آفس سے فائدہ نہیں اٹھایا انہوں نے. اس کے باوجود وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی مورل اتھارٹی چلی گئی ہے. یہاں 4 میجر قانون توڑ رہے ہیں پاکستان کے, کوئی اس کا ایکسپلینیشن نہیں ہے. منی لانڈرنگ, ٹیکس ایویژن, کرپشن. ایکسپلین نہیں کر سکتے کہ بچوں کے پاس پیسے کدھر آئیں. کلثوم نواز جن کی میں بڑی عزت کرتا ہوں, ان کا گارڈین میں انٹرویو آیا 2000 میں کہ ہاں ہم نے اپنے بیٹوں کے لیے مے فیئر میں فلیٹ لیے ہیں اس لیے کہ ہم نے ان کو پڑھانا تھا. یہ 2000 کی بات ہے, گارڈین کا انٹرویو ہے. بیٹے کہتے ہیں ہم نے 2007 میں وہ لیا. اس لیے اب یہ جو ساری سٹیٹمنٹس ہیں یہ اب بات یہاں رکے گی نہیں. اس کے لیے ابھی میں تجویز کروں گا کہ ہم نے کیا کرنا ہے. میں بڑا ضروری ہے کہ کیونکہ میں کہتا ہوں یہ پاکستان کا ڈیفائننگ مومنٹ ہے, میں اس لیے بہت ضروری ہے کہ یہ کہوں کہ دیکھیں جی یہ ڈیفائننگ مومنٹ اس لیے ہے کہ ہم 2 کام کر گئے, ہم اس ملک کو بالکل بدل دیں گے. یہ ایک عظیم ملک بن سکتا ہے. یہ 2 کام ہم نے نہ کیے, ہم ڈوب رہے ہیں. 2 کام یہ ہیں کہ جب تک ہم اس ملک میں ٹیکس اکٹھا نہیں کریں گے ہمارا کوئی مستقبل ہی نہیں ہے. پاکستان دنیا میں سب سے کم ٹیکس اکٹھا کرتا ہے. اور دوسرا, ہم جب تک کرپشن پہ قابو نہیں پائیں گے پاکستان وائبل ہی نہیں ہے. ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے ملک چلانے کے لیے. نیب کہتی ہے کہ دن کی کرپشن 12 ارب روپیہ ہے. 12 ارب روپیہ یعنی کہ تقریباً 4000 ارب روپے کی سالانہ کرپشن ہے. شوکت ترین جو پہلے فائنانس منسٹر تھے انہوں نے کہا کہ صرف جو ایف بی آر کے اندر چوری ہوئی ہے, ایف بی آر میں وہ 700 ارب روپیہ ہے. اب صرف آپ سوچ لیں کہ اگر ہم یہ اکٹھا کر لیں تو ہمارے پاس پیسہ ملک چلانے کے لیے آ جاتا ہے. کیونکہ ہم یہ نہیں اکٹھا کر سکتے. آج پاکستان کا, اور میں اپنے پاکستانیوں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, اس کی کوئی نہیں آپ کو بات بتا رہا, صرف آپ جب یہ فگر پڑھیں گے آپ کو خوف آئے گا. آج سے 10 سال پہلے پاکستان کا ٹوٹل قرضہ کتنا تھا؟ 5000 ارب روپیہ, 5 ٹریلین روپے. 10 سال کے بعد پاکستان کا کتنا قرضہ ہے؟ 21000 ارب روپیہ, 21 ٹریلین روپے. پچھلے 3 سال میں کتنا ہم نے قرضہ لیا ہے؟ 5 ٹریلین روپے, 5000 ارب روپیہ, جو ہماری ساری تاریخ میں 10 سال پہلے تھا. ہر روز کا ہم کتنا قرضہ لے رہے ہیں؟ 6 ارب روپیہ. اب میں یہ پوچھتا ہوں کہ کون قرضہ واپس کرے گا؟ یہ ہماری ایکسپورٹس بلکہ گر رہی ہیں, ہمارے انویسٹمنٹ ملک میں آ نہیں رہی, اس کے باوجود کہ میاں صاحب نے بڑی محنت کر کے کوئی 60-70 ارب روپیہ 70 کروڑ روپیہ 60-70 کروڑ روپیہ اپنی بیرون ٹریول پہ خرچ کر دیا ہے. ہمارے کوئی انویسٹمنٹ آ نہیں رہی. ہمارا ڈائریکٹ ٹیکس اکٹھا نہیں ہو رہا. ہم جو سارا ٹیکس لگاتے ہیں وہ عوام پہ لگاتے ہیں. تو ملک کیسے آگے بڑھے گا جب تک ہم ان 2 چیزوں پہ قابو نہیں پائیں گے؟ اور حال کیا آج ملک کا, ایک طرف وہ محنت کش پاکستانی جو جا کے 12 گھنٹے باہر کام کرتے ہیں. میں نے گجرات کے لوگ دیکھے ہوئے ہیں جو اسپین کے اندر, اٹلی کے اندر, باقی پاکستان, میرپور, میں نے دیکھا لوگ 8 کمرے میں 12 گھنٹے کی شفٹ کام کر کے پیسہ بھیجتے ہیں پاکستان. مڈل ایسٹ میں, سعودی عربیہ, دبئی محنت کرتے ہیں پاکستانی. بیچارے بیوی بچوں کو نہیں ملتے, مائیں بیچارے بچوں کو نہیں دیکھتی سال, باپ بیٹ بچوں کو نہیں دیکھتا. محنت کر کے یہاں پیسہ بھیجتے ہیں. 19 ارب ڈالر پہ پاکستان چلتا ہے. یہ لوگ یہاں سے, یہ جو صاحب اقتدار ہیں, یہاں سے پیسہ لانڈرنگ کر کے حوالی کے ہنڈے کے لیے باہر بھیج دیتے ہیں. دبئی کے اندر آپ کو پتا ہے کہ 3 سال میں پاکستانیوں نے کتنی پراپرٹی خریدی ہے؟
یہ دبئی لینڈ رجسٹری کے مطابق میں کہہ رہا ہوں 750 ارب روپے کی 7.5 ارب ڈالر کی پراپرٹی لی ہے پاکستانیوں نے. کون پوچھے گا کہ یہ کون لوگ ہیں؟ فائنانس منسٹر صاحب کا اپنا ایمریٹس ہل میں زبردست ارب سے اوپر کا گھر ہے, 1 ارب روپے سے اوپر کا گھر ہے. کون یہ پوچھیں گے کہ کدھر گئی ہے؟ کیا میاں صاحب پوچھیں گے ان لوگوں سے کہ یہ جو اتنی ہمارا جو اسحاق ڈار صاحب نے اسمبلی میں کہا کہ پاکستانیوں کو سوئٹزرلینڈ میں 200 ارب ڈالر پڑا ہوا ہے. آصف زرداری کا انہوں نے بار بار کہا 60 ملین ڈالر 6 ارب روپیہ سوئٹزرلینڈ میں پڑا ہوا ہے. کون لے کے آئے گا واپس؟ کیا یہ اسحاق ڈار لے کے آئیں گے؟ کیا نواز شریف لے کے آئیں گے؟ ان کو تو اپنے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں. یہ کیا کریں گے؟ اب تو انٹرنیشنلی قانون بن چکے ہیں. آپ کا اگر آپ کہنا کہ میرے ملک سے پیسہ چوری ہوا ہے تو اب تو قوانین ہے, آپ وہ پیسہ واپس لا سکتے ہیں. ورلڈ بینک اور یو این کا ایک جوائنٹ سیل ہے جو ریکور کرتا ہے پیسے. نائجیریا کا جو گورنر تھا پیسے چوری کر کے گیا, انہوں نے واپس منگوائے ان سیلز کے ذریعے. اب تو انٹرنیشنل ادارے ہیں. اب تو شور مچ گیا, اور اس کے بعد اور شور مچ گیا. پریزیڈنٹ اوباما نے بات کی ہے ان ٹیکس ہیونز کے خلاف. یہ جدھر لوگ جا کے ٹیکس بچانے کے لیے, چوری کا پیسہ بچانے کے لیے جو پیسہ رکھتے ہیں آف شور کمپنیز میں, اب تو اوباما بات کر دنیا میں شور مچ گیا. تو بات یہ ہے کہ ہمارا جو پرائم منسٹر ہے وہ کیسے یہ پیسہ لے کے آئے گا واپس؟ آپ یقین کریں کہ صرف ہم پیسہ باہر جانا روک دیں, ہم یہ جو سوئٹزرلینڈ میں بینکوں میں ہمارے پیسے پڑے ہیں یہ ہم واپس لے آئیں. ہم صرف یہ چیک کریں جائز طریقے سے کوئی پیسہ ڈکلیئر کر کے لے جائے, ٹھیک ہے, لیکن یہ تو سارا ناجائز پیسہ جا رہا ہے, ہنڈی کے ذریعے جا رہا ہے کوئی, اور یہ آرام سے روک سکتا ہے. کون روکے گا جب یہ خود اپنا پیسہ باہر بھیج رہے ہیں؟ کیسے روکیں گے یہ؟ اس لیے پرائم منسٹر صاحب, جب سے آپ کی خاص طور پہ آپ کی اپنی 2 کمپنیز جب یہ سامنے آئی ہیں, شیمراک اور یہ جو دوسری کمپنی ہے, مجھے بتائیں کیا جواز رہ گیا آپ کا پرائم منسٹر رہنے کا؟ میں آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہوں پرائم منسٹر صاحب پاکستانی قوم کی طرف سے کہ آپ ریزائن کریں. آپ کے پاس کوئی مورل اتھارٹی, کوئی اخلاقی جواز نہیں رہ گیا آج پاکستان کی حکومت کرنے پہ. آپ مجھے بتائیں کس منہ سے آپ لوگوں کو کہیں گے ٹیکس دو, جب آپ سب کو پتا کہ آپ نے سارے آپ کے ٹیکسز, میرے پاس پوری رپورٹ ہے, ان کے پاس ٹیکس آپ دیکھ لیں, انہوں نے کبھی 2.5 لاکھ سے اوپر ٹیکس ہی نہیں دیا سال کا, اور کئی سال 5,000 روپیہ ٹیکس, کئی دفعہ ٹیکس ہی نہیں دیا. تو وہاں آپ ٹی وی پہ کہہ رہے جو ہم پتہ نہیں 1937 سے بہت بڑے بزنس مین ہیں, ان کے ہزاروں میں ٹیکس تھا, ہزاروں میں ٹیکس ہو کے اربوں کی آپ کی پراپرٹی کی باہر, اور آپ یہ کہیں کہ بچوں نے پتہ نہیں کوئی انہوں نے فارمولا نکالا ہے کہ پیتل کو سونا بنانے کا کہ ایک دم وہ اربوں پتی بن گئے. کدھر سے آئی یہ پراپرٹی؟ آپ نے اپنا پیسہ بچوں کے نام پہ کیا, اور میاں صاحب سے ایک بات بھی نکل گئی, جب وہ ہیں تو کافی بھولے بھالے ہی ہیں ہمارے میاں صاحب, تقریر کرتے کرتے کہہ گئے, نیشن سے جب خطاب کر رہے تھے, منہ سے نکل گیا, کہتے اگر آدمی کرپشن سے پیسہ بنائے گا تو وہ اپنے نام پہ تو نہیں رکھے گا. وہ اپنے بچوں کا کہہ رہے تھے, کہتے اپنے نام پہ تو نہیں رکھے گا. واقعی میاں صاحب آپ نے اپنے نام پہ تو نہیں رکھا پیسہ, آپ تو مقروض ہیں, بچہ بیچارہ پیسے بھیج رہے ہیں وہاں سے آپ کو چلانے کے لیے, آپ کے پاس تو پیسے کوئی نہیں ہے. ٹیکس آپ دیتے نہیں ہیں, آپ کے ان کے ٹیکس دیکھیں کتنے ہیں, اور جائیداد دیکھیں, رہن سہن دیکھیں, اور آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ ٹیکس دیں گے آپ کو؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ہوتے ہوئے پاکستان ٹیکس اکٹھا کر لے گا؟ یہ وہ ملک ہے میرے پاکستانیوں, یہ وہ ملک ہے جو سب سے زیادہ کھلے دل کے لوگ ہیں یہاں. شوکت خانم کو ایک دن میں 80 کروڑ روپیہ دیا انہوں نے شوکت خانم پشاور کھولنے کے لیے. یہ وہ لوگ ہیں جو 350 کروڑ روپے کا خسارہ کرتا ہے ایک ہسپتال, اور یہ لوگ ہر سال اس سے زیادہ پیسہ دیتے ہیں. اگر آپ ان کو اعتماد میں لے لیں, اور ان کو آپ پہ اعتماد ہو جائے کہ جناب ان کا ٹیکس کا پیسہ آف شور کمپنیز میں نہیں جائے گا, بڑے بڑے محلوں میں نہیں جائے گا, یہ آپ کے رہن سہنوں میں نہیں جائے گا کہ 10 گاڑیاں آگے پیچھے, ٹیکس کے پیسے پہ مغل اعظم بننے کی کوشش جو کرتے ہیں آپ, اس پہ نہیں جائے گا. یہ پیسہ عوام پہ خرچ ہوگا. حکمران سادگی اختیار کریں گے, ایمانداری سے ٹیکس اکٹھا کریں گے, ایمانداری سے خرچ کریں گے. اور جس طرح ڈیوڈ کیمرون, اس نے کیا کہا, اس کی پارٹی نے یہ نہیں دوسروں کو الزام لگائے کہ جناب جرمی کاربن بھی
ऑफ शोर अकाउंट है, उन्होंने ये नहीं कहा। वो फिनलैंड के प्राइम मिनिस्टर के ऑपोजिशन के लोगों के पास भी ऑफ शोर अकाउंट्स हैं, उन्होंने अपने आप को इत्तेसाब के लिए खड़ा किया। डेविड कैमरॉन ने आज क्या कहा, मैं कल उनकी सुन रहा था, उन्होंने कंजर्वेटिव पार्टी के सामने कहा मेरे से गलती हुई। उन्होंने कहा मैं अपने सारे टैक्स आपके सामने रखूंगा। ये होती है जमहूरियत। ये जमहूरियत नहीं होती कि आके मासूम शक्ल बना के और अपने जुल्म गिनने शुरू हो जाएंगे, कितने जुल्म हुए आपसे, और जवाब एक ना दें, और फिर अपने ये दरबारियों को कहें कि हमला कर दो, जो आपसे सवाल पूछे ऑपोजिशन वाला कि जी तुमने भी ये किया है। अब बात नहीं बनेगी। मैं पाकिस्तानी कौम, मेरे पाकिस्तानियों, देखें, ये पाकिस्तान एक अजीम ख्वाब का नाम था। ये एक वाहिद मुल्क इस्लाम के नाम पे बना था। ये हमने दुनिया को बताना था कि इस्लाम है क्या, उसके वैल्यूज़ क्या हैं। ये लेबॉरेटरी बनी थी इस्लाम की, जो अल्लामा इकबाल कहते हैं। दुनिया को हमने बताना था कि हम सच और हक वाले लोग हैं, हमारे लीडर सादिक और अमीन हैं, हम सच्चे लोग हैं, हम अदल और इंसाफ का निज़ाम लेके आएंगे। ये पाकिस्तान तो नहीं था जिसके लिए लाखों लोग मरे। ये पाकिस्तान तो नहीं था जिसके लिए लोगों ने कुर्बानियाँ दी। ये पाकिस्तान तो नहीं था जिधर एक कानून ताकतवर के लिए, शरीफ ख़ानदान के लिए, साहिब इक़्तिदार के लिए, और बेचारे दूसरा अवाम के लिए। ये पाकिस्तान के ये अमीर से अमीर तक होता जा रहे हैं, और इस वक्त सारा टैक्सेस अवाम पे महंगाई के ज़रिए किस किया पाकिस्तान में, उसके ऊपर बोझ पे बोझ, टैक्सेस पे टैक्सेस, महंगाई पे महंगाई। वो बेचारा सारा साल मेहनत करता है, पैदावार मिलती है, मिलता कुछ नहीं है उसको। मजदूर मार गए हैं, महंगाई इतनी है, बेरोजगारों की फौज है। वो बेचारी माएँ जो अपने बच्चों को बाहर भेजती हैं नौकरियों के लिए, और वो भी बेचारे जो पाकिस्तानियों से बाहर होता है। कितने पाकिस्तानी जेलों के अंदर है। आप जेलों में जाके देखें, पता नहीं 8-9 हज़ार पाकिस्तान, कोई नहीं उनको पूछता। वो जब पैसे भेजते हैं उसके पैसे पे तो आप चलते हैं, 19 अरब डॉलर की रेमिटेंसेस पे तो चलता है, लेकिन कोई पूछता नहीं है कि वो बेचारे जब उनको कोई जेलों में डाल दे, जो उनसे जुल्म होता है, कोई पूछने वाला नहीं है। 2.5 लाख बच्चा मरता है यहाँ। हम उनको साफ पीने की, गंदे पीने की बीमारियों से 2.5 लाख बच्चा मरता है। 2.5 करोड़ पाकिस्तानी बच्चा स्कूलों में नहीं है। सोचें कि ये क्या होने जा रहा है आगे। 2.5 करोड़ बच्चे को अब मौका ऊपर आने का, ये बड़े होके क्या करेंगे जब पढ़ेंगे नहीं। ये बेरोजगारों की फौज में चले जाएंगे। इनको तो आप मौका ही नहीं दे रहे जिंदगी का, क्योंकि आप पैसा खर्च, बजाय यहाँ पैसा खर्च करने के आपने पैसा बाहर भेज दिया। और अगर इस मुल्क का दिवालिया निकल गया, जो आप कर्जे पे कर्जे लिए जा रहे हैं, कर्जे तो वापस कर ही नहीं सकते। तो जब अगर ये मुल्क का दिवालिया निकल गया, इनको क्या फिक्र है, इनके तो बाहर मालात हैं। ये मैं मुझे जरा इसकी जरा तस्वीर मैं आपको दिखाऊं। ये वाइन हाइड पार्क है, हसन नवाज का घर, 8 अरब रुपए का घर है। ये 800 करोड़ रुपए का घर है। ये वो मुल्क है जिधर अभी इनके दौर में गुर्बत कहां से कहां पहुंच गई। 6 करोड़ लोग 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते। ये वो किस्मत मुल्क है जिधर 300 बच्चे, थर में बच्चे मर गए हैं 3 महीने में। ये वो मुल्क है जिधर हर 20 मिनट पे एक औरत मरती है डिलीवरी के ऊपर, क्योंकि हम बुनियादी उनको सहूलत नहीं दे सकते। हम साफ पीने का पानी नहीं दे सकते, लोगों को इंसाफ नहीं दे सकते, जेलों में रुल रहे हैं। आधे तो जेलों में लोग ऐसे हैं जो बेचारे बेकसूर हैं। बड़े बड़े डाकू फिर रहे हैं दंदराते हुए, कई असेंबलियों में बैठे हैं, कई बाहर फिर रहे हैं। बेचारा गरीब आदमी जेलों में है। 6 महीने की उसने, अगर उसने जेल में उसकी सजा है, 6-6 साल जेल में बेचारा रह जाता है। इस ऐसे निज़ाम के मुतल्लिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने कहा था कि कुफ्र का निज़ाम चल जाएगा, लेकिन जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। आज अगर पाकिस्तानियों ने देखना है तो याद रखें, हमारा मॉडल खिलाफत रास्ता है। उसकी क्या बात थी, मुझे बताएं। दुनिया का हमारे आखिरी नबी, दुनिया के ग्रेटेस्ट लीडर, तारीख का हिस्सा है। 625 जंग बदर हुई, 313 मुसलमान थे जो लड़े। 638 तक 12 साल के बाद
یہ تاریخ میں بتا رہا ہوں، 12 سال کے بعد 2 سپر پاورز وقت کی، رومن ایمپائر اور پرشین ایمپائر، ان کے سامنے گھٹنے ٹیک گیا تھا۔ یہ وہ قوم تھی، کیسے ہوئی، کیا ہوا؟ کوئی انہوں نے ایڈ لی، کوئی IMF سے پیسہ لیا، کیسے وہ کیا ہوا؟ دنیا کے گریٹ لیڈروں نے ان میں کیا کیا؟ ان میں اخلاقی قوت دی، سچ اور حق پہ کھڑے ہونے والے لوگ بن گئے، صادق اور امین بن گئے، عظیم قوم بن گئی۔ انڈونیشیا اور ملیشیا میں تو کوئی مسلمان فوج نہیں گئی تھی، لوگوں کے کردار دیکھ کے، ان کو دیکھ کے لوگ مسلمان ہو گئے۔ کیا یہ مسلمان ہیں ہمارے جو پیسہ چوری کر کے باہر لیتے ہیں؟ یہ ہمارے سربراہ ہیں؟ وہاں غریب بیچارہ مر رہا ہے، حال دیکھیں اس ہمارے بجارے بدقسمت ملک پہ۔ اور ایک طرف برطانیہ دیکھیں، 50 مسلمان ملکوں کا ملا کے سالانہ آمدنی برطانیہ جتنی ہے کیا ان کے پاس؟ پاکستان سے مقابلہ کریں، زرخیز زمین ہے، تانبے کے ذخیرے ہیں، کوئلہ ہے، ہائیڈرو پوٹینشل ہے، ہائیڈرو الیکٹرک 50,000 واٹ پوٹینشل ہے، گیس ہے۔ پختونخوا میں پشاور کے باہر وہ کنویں کھودتے ہیں، پانی کے لیے گیس نکلاتی ہے۔ ادھر وزیرستان میں تانبے کے ریزروز ہیں، سونا ہے، جولز ہیں، کیا چیز نہیں ہے؟ 12 موسم ہیں، اور حال دیکھیں ہمارا، 6 ارب کا دن کا قرضہ لے رہے ہیں جو ہم واپس ہی نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ اپنے سے پوچھیں، میں اس لیے کہہ رہا ہوں یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے، یہ فیصلہ کرنا ہے آپ نے، کیا ہم نے ایسے ہی چلنا ہے؟ اللہ تو قرآن میں کہتا ہے میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہ کرے۔ ہم نے یہ دیکھنا ہے یہ جو کر رہا ہے، اور ہمارے سے بیٹھ کے ان کے سارے، اور وہ بھی معصوم چہرہ بنا کے، اور جواب بھی دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی جوڈیشل کمیشن بنائیں گے، کیا اپنا ریٹائرڈ جج بٹھائیں گے؟ اپنا ریٹائرڈ جج جو نواز شریف کے خلاف یہ انویسٹیگیشن کرے گا؟ میاں صاحب، آپ نے تو کبھی کرکٹ میچ بھی اب ایک نیوٹرل امپائر سے نہیں کھیلا، آپ تو امپائر بھی اپنا کھڑا کر کے کھیلتے تھے۔ ابھی کسی سے پوچھ رہے جمخانہ سے، تو آپ یہ جوڈیشل کمیشن بنائیں گے؟ آپ کے اوپر انویسٹیگیشن کرے گا؟ یہ کوئی نہیں ماننے لگا۔ میں میاں صاحب اور میں سارے اپنے پاکستانیوں کو میں واضح کہنا چاہتا ہوں، ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں ان سے کہ جوڈیشل کمیشن ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے نیچے ایک کمیشن چاہیے جس میں وائٹ کالر کرائم ایک ایکسپرٹیز ہے، اس کے ایکسپرٹس بٹھائیں، اور باہر اوورسیز پاکستانی سے باہر سے آڈٹ فرم، ایک آڈٹ فرم جو کہ یہ وائٹ کالر کرائم کو اور یہ منی ٹریل کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے، اس کو ہائر کریں۔ آپ جب تک یہ نہیں کریں گے ہم آپ کی انتظار کریں گے۔ ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں آپ یہ اس لیے کریں کہ یہ اب ایسے ملک آگے نہیں چلے گا۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم یہ بھول جائیں گے، اور یہ نہ دنیا بھولنے دے گی۔ یہ چاروں طرف اب انویسٹیگیشن شروع ہو گئی ہے۔ ہم آپ کو دیں گے 24 اپریل کو تحریک انصاف کا یوم تاسیس ہے اسلام آباد میں، میں سب کو دعوت دیتا ہوں اس کے اوپر، کیونکہ میں وہاں اپنا اگلا لائحہ عمل اناؤنس کروں گا۔ میں پورے سٹیپس بتاؤں گا کہ کیا کرنا ہے، میں یہ بتاؤں گا کہ ہم نے کیا قدم لینے ہیں، کیونکہ ہمارا آخر ہونا ہے رائے ونڈ۔ ہم نے رائے ونڈ کے جو محلات ہیں ان کے باہر جا کے وہاں دھرنا دیں گے، چوک میں نہیں دیں گے۔ وہاں میں سارے پاکستانیوں کو اکٹھا کروں گا، میں تحریک انصاف کو نہیں اکٹھا کروں گا صرف، میں سارے پاکستانیوں کو جو سمجھتے ہیں کہ ہمارا ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے، جو یہ ظلم کے نظام کے خلاف ہیں، جو انصاف چاہتے ہیں، جو وہ پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں جو قائد اعظم کی جدوجہد تھی اور علامہ اقبال کی خواب تھی، ہم وہ پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور وہ پاکستان نہیں تو ہم پورا لڑیں گے اب اس کے لیے، ہم پورا مقابلہ کریں گے۔ میں سارے پاکستان کے انصاف کے اداروں کو آج کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں، آپ نے سب نے اللہ کو جواب دینا ہے آخرت میں۔ وہ تو جانور بھی یہاں آتا ہے، کھاتا پیتا ہے، بچے پیدا کر کے مر جاتا ہے، انسان نے تو اللہ کو جواب دینا ہے۔ آپ سب نے اللہ کو جواب دینا ہے۔ میں سپریم کورٹ کو کہتا ہوں، میں الیکشن کمیشن کو کہتا ہوں، میں نیب کو کہتا ہوں، میں FIO کو کہتا ہوں کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ اب ملک کا سوچیں، اپنی نوکریوں کا نہ سوچیں، ڈرے نہ۔ انصاف چاہیے اس قوم کو، اور یہ انصاف اگر پاکستانی قوم کو نہیں ملے گا، یہاں یہ جو چھوٹے سے امیر لوگ ملک کا خون چوس رہے ہیں، یہ نیچے غربت کا سمندر ہو اور یہ چھوٹا سا جزیرہ امیروں کا ہو، یہ نہیں چلے گا۔
یہ مانگے جائے گا، یہ لوگ ڈیمانڈ کریں گے، اور یہ نہ ہو کہ یہ لوگ آپ کے گھروں تک پہنچ جائیں، ان کے ہاتھ آپ کے گریبان تک نہ پہنچ جائیں۔ پرامن احتجاج ہم کریں گے۔ پہلے تو ہمارے 20ویں سالگرہ ہے تحریک انصاف کی، انشاءاللہ دھوم دھام سے ہم سیلیبریٹ کریں گے اسلام آباد میں۔ ادھر میں آپ کو لائے عمل دوں گا، تب تک ہم دیکھیں گے گورنمنٹ کیا کرتی ہے، ہم ان کو موقع دیں گے کہ اگر باہر کی دنیا میں، ساری دنیا میں اب شور مچا ہوا ہے، اور یہ تو کچھ ڈیوڈ کیمرون کا آپ نے بتایا، اس کا تو ہے ہی کچھ نہیں، وہ تو پاکستان میں اس کو تو اخبار میں بھی نہ نام آتا، یعنی ہماری اخلاقیات اتنی گر کو دیکھیں، اس لیے وہ اوپر ہے ہمارے سے، ان کے پاس کوئی وسائل نہیں ہیں، وہ اس لیے اوپر ہیں۔ وہاں انصاف کا نظام ہے، وہ عدل اور انصاف ہے، جو ایک دفعہ مدینہ کی ریاست میں تھا، جس کی وجہ سے 700 سال تک مسلمان دنیا کی سپر پاور بنے رہے۔ ان کی بنیاد عدل اور انصاف پہ تھی۔ یہ ظلم کا نظام نہیں چلے گا۔ برطانیہ، اگر آپ ان کے لیڈرشپ کی دیکھیں، ان کی اخلاقیات دیکھیں، ان کی مورل اتھارٹی دیکھیں، ان کی مورل سٹینڈ دیکھیں، لوگوں کے اندر دیکھیں، لوگ نہیں برداشت کرتے۔ اور پھر میں پاکستانی قوم پہ آتا ہوں، آپ کی ذمہ داری اپنے حقوق کو بچانے کے لیے، آپ نے اس ملک کو بچانا ہے، آپ نے ظالموں کا مقابلہ کرنا ہے، آپ نے انصاف کی جنگ لڑنی ہے۔ یہ ہے وقت، اور میں انشاءاللہ 24 کو اپنا اگلا لائے عمل اناؤنس کروں گا۔ میں اپنی قوم سے میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں اب پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ وہ دھرنے میں ایک حادثہ ہو گیا جو ایسا ہوا کہ ہم مجبور ہو گئے، لیکن اب میرا یہ وعدہ ہے اپنی قوم سے، میرا اپنی قوم سے وعدہ ہے کہ جب تک اب یہ انصاف نہیں ملے گا، جب تک ہمیں انڈیپینڈنٹ احتساب کمیشن نہیں بنے گی، آخر میں ہمیں جانا بھی پڑے اور ہم پورا وقت دیں گے، رائے ونڈ پہنچنا پڑے گا، ہم رائے ونڈ کا گھیراؤ کریں گے، لاکھوں لوگ وہاں پہنچیں گے، اور ہم ڈیمانڈ کریں گے کہ ہم ایک نیا پاکستان چاہتے ہیں، یہ ہمیں منظور نہیں ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے قوم سے خطاب مکمل کر لیا ہے، اور اس خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ 5000 ٹیکس دینے والے کی کھربوں کی جائیداد کیسے بن گئی۔ انہوں نے کہا جوڈیشل کمیشن پاناما لیکس پر عالمی فرم کی خدمات لے۔